रेसिड चिड़िया, जिसे दार चीनी या दार चीनी के दरख्त की चिड़िया भी कहा जाता है, ये एक छोटा सा बीज खाने वाला परिंदा है। इसके जिस्म की लंबाई 14 से 15 सेंटीमीटर होती है। इसका प्लम्ज बुनियादी तौर पर ऊपर गर्म और नीचे भूरे रंग का होता है। ये घरेलू चिड़िया की मुतल्लिका जिन्स से मिलते जुलते नमूनों के साथ दोनों जिन्सों के प्लम्ज के साथ जिनसी डिमॉर्फिज्म की नुमाइश करता है। इसकी आवाज़ें मीठी और मौसीकी की चहचहाहट हैं जो एक साथ मिलकर गाना बनती हैं। हेलो एवरीवन, वेलकम इनटू माय न्यू वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। सो व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में मैं जिस परिंदे की मालूमात आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसका नाम है रेसिड स्पैरो। तो अगर आप रेसिड स्पैरो के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो हमारी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो मज़ीद वक्त ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तीन ज़ेली इनवा को पहचाना जाता है जो बुनियादी तौर पर इनकी ज़ेरी हिस्सों की जर्दी में मुख्तलिफ होती है। ज़ेली इनवा और तेज़ नस्ल मशरकी एशिया के कुछ हिस्सों में जहां वो आम तौर पर हल्के जंगल में पाई जाती हैं, और ज़ेली नस्लों की नस्ल हिमालय में पाई जाती है जहां ये आम तौर पर छत की काश्त से वाबस्ता है। रेसिड चिड़िया शहरों में इंसानी रिहाइश गाहों की मखसूस चिड़िया है। इसकी रेंज के जनूबी हिस्से में रेसिड चिड़िया ज्यादा ऊंचाई को तरजीह देती है, लेकिन शुमाल में ये समंदर के किनारे पर वान चढ़ती है। रेसिड चिड़िया को हिमालय में काफी अच्छी तरह से जाना जाता है कि कुछ ज़बानों में इसका अलग नाम है और इसे जापानी आर्ट में दिखाया गया है। ये चिड़िया बुनियादी तौर पर जड़ी बूटियों और अनाज के बीज खाती है, लेकिन ये बेर और कीड़े भी खाती है, खास तौर पर अफजाइश के मौसम में। ये खुराक इसे ज़रई इलाकों में एक मामूली कीड़ों बल्कि कीड़े मकोड़ों का शिकारी बनाती है। अफजाइश के दौरान ये समाजी नहीं है क्योंकि इसके घोंसले मुंतशिर होते हैं। जब ये अफजाइश नहीं करता है तो ये रेवड़ बनाता है, हालांकि ये परिंदों की दूसरी अनवा के साथ कभी कभार ही जुड़ता है। इसकी रेंज के कुछ हिस्सों में रेसिड चिड़िया कम से कम ऊंचाई पर मुंतकिल होती है। इसका घोंसला दरख्त में या किसी चट्टान या इमारत में सुराख में वाक़ होता है। मर्द साथी को तलाश करने से पहले घोंसले की जगह का इंतखाब करता है और घोंसले को सोहबत की नुमाइश के लिए इस्तेमाल करता है। आम क्लच में 5 या 6 सफ़ेद अंडे होते हैं। दोनों जिनसें जवानों को सेंकती और खिलाती हैं। रेसिड चिड़िया एक छोटी सी चिड़िया है जिसका रंग मजमूई तौर पर गर्म होता है। ये 14 से 15 सेंटीमीटर और 18 से 22.5 ग्राम की दरमियाने साइज की चिड़िया है। इसका एक मोटा बिल होता है जो कि बीज खाने के लिए मौजू होता है, जो अफजाइश नस्ल के नर पर स्याह, गैर अफजाइश नर पर जर्द रंग का होता है। मादा पर स्याह टिप, नर के परों की रेंज 6.8 से 8.2 सेंटीमीटर और मादा के लिए 6.7 से 7.7 सेंटीमीटर तक होती है। दुम, बिल और टॉर्सिस की लंबाई बिल तरतीब 4.3 से 5.1 सेंटीमीटर, 1.1 से 1.3 सेंटीमीटर और 1.6 से 1.8 सेंटीमीटर होती है। रेसिड चिड़िया की पैमाइश जोग्राफियाई तौर पर मुख्तलिफ होती है। 3 ज़ेली नस्लों के दरमियान और हिमालयाई ज़ेली नस्लों के अंदर चीनी की ज़ेली नस्लें आमतौर पर दूसरों से बड़ी होती हैं और इसकी शक्ल में ज्यादा ऊंचाई वाले परिंदों के बड़े होने का रुझान पाया जाता है, और रेंज के मगरिब में सबसे छोटे और मशरिक में सबसे बड़े परिंदों के साथ साइज में तिब्बी तगय्युर पाया जाता है। दोनों जिन्सों की टांगें हल्की भूरी से गुलाबी भूरी होती हैं। तमाम चिड़ियों की उड़ान तेज होती है। जिनसें अपने प्लम्ज में मुख्तलिफ होती हैं या डायमॉर्फिक होती हैं और घरेलू चिड़िया की मुतल्लिका जिन्स से मिलती जुलती होती हैं। 3 ज़ेली नस्लों के दरमियान कुछ फर्क होता है, खास तौर पर नीचे के हिस्सों की रंगत में। ज़ेली नस्लों के परिंदों के गालों और गर्दनों के इतराफ सफेद रंग के होते हैं और इनके नीचे के हिस्से हल्के भूरे रंग के होते हैं। ज़ेली इनवा के परिंदों के अंडर पार्ट्स और गालों पर हल्के पीले रंग की धुलाई के साथ साथ ऊपरी हिस्से भी गहरे होते हैं।
ریسٹ چڑیا کی آوازوں کو زیادہ تر ذرائع نے کسی بھی چڑیا کی سب سے پیاری اور سب سے زیادہ موسیقی کے طور پر بیان کیا ہے۔ اس کی بنیادی طور پر پکار چیپ یا چرپ ہے جو دوسری چڑیوں کی طرح ہے۔ یہ کال دوسری چڑیوں کی نسبت نرم ہے اور یہ کال فلائٹ کال کے طور پر دی جاتی ہے۔ بعض اوقات نر ایک ساتھ پکارتے ہیں اور انہیں تیز لہجے میں گاتے ہیں۔ ایک طرح کا مختصر گانا تخلیق کیا جاتا ہے۔ رسٹ چڑیا مشرقی ایشیا کے کچھ حصوں اور ہمالیہ میں پائی جاتی ہے۔ یہ معلوم نہیں ہے کہ آیا اس کی تقسیم ان دو علاقوں کے درمیان مسلسل ہے، کیونکہ چین بھارت سرحد کے قریب دریائے برہم پترا کی وادی کی سیاسی حساسیت اس علاقے کو ماہرین حیوانات کے لیے کم رسائی بناتی ہے۔ ہمالیہ میں رسٹ چڑیا ہندوستان کے بہت شمال مشرق سے جنوب مشرقی تبت، بھوٹان، سکم، نیپال، اتراکھنڈ اور ہماچل پردیش سے ہوتی ہوئی افغانستان کے کشمیر اور نورستان تک پھیلتی ہے۔ یہاں رسٹ چڑیا بہت سے علاقوں میں نومبر اور اپریل کے درمیان کم اونچائی پر مختصر حرکت کرتی ہے۔ مشرقی ایشیا میں رسٹ چڑیا سخالن، کریل جزائر، سرزمین روس کے ایک چھوٹے سے حصے، جاپان، جنوبی کوریا اور شمالی چین کے کچھ حصے میں پائی جاتی ہے۔ رسٹ چڑیا اپنی بہت بڑی رینج کے بیشتر رہائش گاہوں میں بکثرت دکھائی دیتی ہے اور کچھ علاقوں میں یہ سب سے زیادہ عام پرندوں میں سے ہے۔ اگرچہ اس کی عالمی آبادی کی مقدار نہیں بتائی گئی، لیکن اسے IUCN کی ریڈ لسٹ میں کم سے کم تشویش کے طور پر شمار کیا جاتا ہے۔ افزائش پہاڑوں اور بالائی علاقوں میں زیادہ تر رینج میں ہوتی ہے۔ اپنی حد کے سب سے دور جنوب میں یہ کبھی بھی سطح سمندر سے 2500 میٹر سے نیچے نہیں پیدا ہوتی، لیکن اس کی حد کے شمالی حصے میں یہ اکثر سمندر کے ذریعے افزائش پاتی ہے۔ مشرقی ایشیا میں رسٹ چڑیا ہلکے جنگلوں کو ترجیح دیتی ہے، لیکن یہ کبھی کبھی قصبوں اور زرعی علاقوں میں پائی جاتی ہے۔ سخالن میں یہ زیادہ تر دریا کے جنگلات میں افزائش کرتی ہے۔ شہروں میں جہاں یہ گھر یا درخت کی چڑیا کے ساتھ ہوتی ہے، یہ باغات اور کم تعمیر شدہ علاقوں میں پائی جاتی ہے۔ ہندوستان کے ان پہاڑی اسٹیشنوں میں جہاں گھر اور رسٹ چڑیا دونوں پائے جاتے ہیں، گھریلو چڑیا زیادہ تعمیر شدہ علاقوں اور بازاروں کے ارد گرد افزائش کرتی ہے، جبکہ رسٹ چڑیا باغوں اور کھلی جگہوں والے بڑے گھروں میں افزائش کرتی ہے۔ شہروں میں جہاں یہ واحد چڑیا ہے، یہ درختوں، گھروں کے ارد گرد افزائش اور گلیوں میں بکھرے کھانے پر منحصر نہیں ہے۔ سردیوں میں نقل مکانی کرنے والے پرندے کھلی کاشت کی گئی زمینوں اور ندیوں کے گھاس کے میدانوں میں پائے جاتے ہیں، لیکن جھاڑیوں یا درختوں سے دور نہیں ہوتے۔ اس کے رویے کے بہت سے پہلوؤں میں رسٹ چڑیا گھر اور یوریشین درخت کی چڑیوں سے ملتی جلتی ہے۔ ان کی طرح یہ زمین پر کھانا کھاتی ہے، لیکن اپنا زیادہ تر وقت شاخوں پر بیٹھنے میں صرف کرتی ہے۔ رسٹ چڑیا کو کچھ مبصرین نے شرمیلی اور ہوشیار قرار دیا ہے۔ رسٹ چڑیا زمین کے قریب سے کھانا کھاتی ہیں۔ اپنے افزائش کے موسم کے باہر رسٹ چڑیا ہموار ہوتی ہیں اور یہ خوراک تلاش کرنے کے لیے ریوڑ بناتی ہیں، حالانکہ یہ کبھی کبھار ہی دوسرے پرندوں کے ساتھ مل جاتی ہیں۔ سردیوں کے جھنڈ انسانی رہائش سے دور رہتے ہیں۔ رسٹ چڑیا سردیوں میں رات کے وقت بھی سماجی ہوتی ہے اور یہ درختوں اور جھاڑیوں میں بڑے اجتماعی بستے بناتی ہے۔ بالغ رسٹ چڑیا زیادہ تر بیج کھانے والی ہوتی ہے، جڑی بوٹیوں اور گھاس کے بیجوں کے ساتھ ساتھ چاول، جو اور دیگر اناج بھی کھاتی ہے۔ گھونسلے کو زیادہ تر کیڑوں پر کھلایا جاتا ہے، خاص طور پر کیٹرپلر اور لاروا بیٹل درختوں پر حاصل کیے جاتے ہیں، اور ہوائی تعاقب سے پکڑے جانے والے اڑنے والے کیڑے۔ افزائش کے موسم میں بالغ افراد کیڑے مکوڑے بھی کھاتے ہیں۔ رینج کے کچھ حصوں میں رسٹ چڑیا شہروں میں رہتی ہے اور اس کی زیادہ تر رینج میں یہ کاشت کے قریب ہوتی ہے اور یہ زراعت کا ایک معمولی کیڑا ہے۔ اگرچہ یہ فصلوں کو نقصان پہنچاتا ہے، لیکن یہ اپنے گھونسلوں کو بڑے پیمانے پر کیڑے مکوڑوں پر بھی کھلاتا ہے۔ چین میں رسٹ چڑیا کو ایک قیدی پرندے کے طور پر ریکارڈ کیا گیا ہے، جسے یوریشین درخت کی چڑیا کے ساتھ رکھا جاتا ہے۔ رسٹ چڑیا کم از کم 3 سال اور زیادہ سے زیادہ 12 سال تک زندہ رہتی ہے۔ سو ویورز، یہ تھی رسٹ سپیرو کی معلومات۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو رہی ہوگی۔
اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز سے لطف اندوز ہونے کے لیے ہمارے چینل بنگیال برڈز کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔